पता है अल्लाह को राज़ी करने का सबसे आसान तरीका कौन सा है? नमाज। नमाज तुम्हारे और अल्लाह के दरमियान मौजूद हर फासला ख़त्म कर देती है और अल्लाह को अपने बंदे की सबसे प्यारी बात यही लगती है जब उसका बंदा उसके पसंदीदा अंदाज से उसे मनाता है। जब तुम अल्लाह की मोहब्बत का हक अदा करने के बाद अपनी मोहब्बत की आरज़ू करते हो ना, तो अल्लाह उस आरज़ू पर एकदम कुन फरमा देता है और फिर अल्लाह कहता है कि तूने मुझे मेरी पसंद से राज़ी किया है, मैं भी तुझे तेरी पसंद से राज़ी करूँगा। क़यामत में कोई भी अमल और कोई भी इबादत ऐसी नहीं जो नमाज की तरह अल्लाह को फ़ौरन तुमसे राज़ी कर सके। अल्लाह के नज़दीक नमाज से ज़्यादा महबूब कोई अमल नहीं, और जो उसके महबूब को अपना महबूब बना लेता है ना, अल्लाह उससे बेहद मोहब्बत करने लगता है। याद रखना, नमाज आजमाइश में अल्लाह की तुम्हारे लिए सबसे पनाहगाह है, और जो उसकी पनाह में होते हैं उनके बड़े से बड़े तूफ़ान भी कुछ नहीं कर सकते। अल्लाह हमेशा उनकी हिफाजत करता है। नमाज तो तुम्हारे और रब के दरमियान एक गुफ्तगू है जिसका आधा हिस्सा अल्लाह की उसकी हम्द सुनाकर राज़ी करना है और आधा हिस्सा अपनी दुआओं को उसकी बारगाह में रखना है। तो बताओ, नमाज से भी प्यारी और पुरसुकून इबादत कोई और चीज़ हो सकती है क्या? क्या सजदे से बेहतर पनाहगाह हो सकती है क्या? कुरान कहता है, नमाज और सब्र से मदद मांगो। बेशक नमाज बड़ी भारी चीज़ है, और वाकई नमाज से भारी और ताकतवर कोई इबादत नहीं जिसमें खुद बंदा खालिक के रूबरू खड़ा होकर उससे इल्तिजा करता है। नमाज अल्लाह के लिए नहीं, तुम्हें अपने लिए पढ़नी है, क्योंकि तुम्हें रब की ज़रूरत है, रब को तुम्हारी नहीं। तुम उसे वक्त दो, वो तुम्हारा वक्त बदल देगा। तुम उसे बोझ न समझो, वो तुम्हारे कंधों का बोझ हल्का कर देगा। फिर नमाज नहीं छोड़नी, क्योंकि पहला सवाल रोज़ हशर इसी का होगा, और अगर पहले सवाल पर ही फेल हो गए तो फिर कहाँ जाओगे? तोहफ़ा और मोहब्बत समझकर पढ़ोगे तो खुदा की कसम नमाज तुम्हें कभी मुश्किल नहीं लगेगी। एक दफ़ा पढ़ोगे तो दूसरी दफ़ा पढ़े बगैर नहीं रह पाओगे। एक दफ़ा कोशिश करोगे, दूसरी दफ़ा अल्लाह तुम्हें खुद बुलाएगा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपको जुम्मे के दिन की कुछ खास सुन्नतें बताऊंगी जिसे आप अपनी ज़िंदगी में शामिल करके ज़्यादा से ज़्यादा सवाब कमा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गुस्ल करना। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जुम्मे के दिन खुसूसी तौर पर गुस्ल के अमाल से फैज़याब हो, क्योंकि अगर तुम आम दिन में गुस्ल नहीं करते तो इस दिन को पूरे अहमियत देते हुए अपने जिस्म को अच्छे तरीके से पाक साफ़ कर लो। इस तरह पाक साफ़ करने की कोशिश करो कि जो तरीका हमारे नबी ने हमें बताया है। अच्छा लिबास पहनो। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जुम्मे के दिन अच्छे से अच्छा लिबास पहनो जो किसी खास दिन पर पहनते हो, जैसे कि शादी ब्याह के वक्त, किसी की दावत पर जाते वक्त, किसी खास दिन की मुनासबत से। इसी तरह इस दिन को भी खास समझकर गुजारा करो। इससे अल्लाह पाक बहुत खुश होते हैं, जिससे दुगना अजर मिलता है और इंसान के नामाए अमाल में वो अजर लिख दिया जाता है। सुभान अल्लाह। खुशबू लगाना। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जुम्मे के दिन खुशबू का एहतमाम करो, यानी जब तुम जुम्मे के लिए नए कपड़े पहनकर घर से निकलो तो अपने कपड़ों को खुशबूदार कर लो, और इसी तरह नमाजी जुम्मे के लिए निकल जाओ। और इंसान को अपनी ज़िंदगी में भी खुशबू का इस्तेमाल करना चाहिए बजाय परफ्यूम्स के, क्योंकि परफ्यूम्स में जहरीली गैसेस होती हैं जो हमारे जिस्म के लिए नुकसानदायक होती हैं। मिसवाक करना। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जुम्मे के दिन अपने मुंह को पाक साफ़ करने के लिए मिसवाक का खास इस्तेमाल करो, क्योंकि ये आपके मुंह की बदबू को ख़त्म करते हैं और आपके अंदर की बीमारियों को भी ख़त्म करते हैं, आपको तंदुरुस्त ज़िंदगी अता करते हैं और आपकी ज़िंदगी में सुकून पैदा करते हैं। मिसवाक करने से आप एक सुन्नत को भी ज़िंदा करते हैं। सुरमा लगाना। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जुम्मे के दिन जब तुम नमाज की तैयारी कर लो तो नमाज़ी जुम्मा के लिए जाते वक्त सुरमा का इस्तेमाल अपनी आँखों में करो, क्योंकि सुरमा के इस्तेमाल से आँखों की रोशनी तेज होती है, सुन्नत रसूल भी जिंदा होती है और अल्लाह पाक भी इस अमल से खुश होते हैं। सुभान अल्लाह। नाखून काटना। जुम्मे के दिन नाखून काटना सुन्नत है।
سورہ کہف کی تلاوت کرنا۔ کہا جاتا ہے کہ جمعے کی نماز کے بعد سورہ کہف کی تلاوت کا معمول بنایا جائے، کیونکہ زمانِ دجال میں یہ آپ کو اس فتنے سے بچائے گی، اور ویسے بھی اس سورہ کی بہت سی فضائل ہیں۔ اس سورہ کا اہتمام ہمیں ہر جمعے میں رکھنا چاہیے۔ اللہ پاک آپ کو اجر سے نوازے۔ جمعہ مبارک۔ یہ دعا بہت پیاری ہے، اس کو سکون سے سننا اور دل میں آمین کہنا، اور اس دعا کو آگے شیئر کرنا۔ ہو سکتا ہے دوسرے لوگوں کے آمین سے اپنی دعائیں قبول ہو جائیں۔ آمین۔ اے اللہ رب العزت، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کو پالنے والے، اے زندگی اور موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جناتوں کے معبود، اے عرش اعظم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماریوں سے شفا دینے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ۔ اے اللہ، ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہم اگلے پچھلے، صغیرہ کبیرہ، چھوٹے بڑے سبھی گناہوں کی، خطاؤں کی اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے رب العزت، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول کر لے۔ اے اللہ، ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، تیرے حکموں کے نافرمان ہیں، ناشکرے ہیں، لیکن تیرے معبود، تیرا نام لینا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں۔ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں ہے۔ ہمارے معبود، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمیں معاف کر دے۔ اے اللہ پاک، ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط المستقیم کے راستے پہ چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ، ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما جس نماز سے تو راضی ہو جائے۔ زندگی میں ایسے نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما جن اعمالوں سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما جس زندگی سے تو راضی ہو جائے۔ ایمان پہ زندہ رکھ اور ایمان پہ ہی موت عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں تیرے حکموں کی فرما برداری کرنے والا بنا دے، اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ طریقوں کو اپنی زندگی میں لانے والا بنا دے۔ اے اللہ، ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ، جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عطا فرما۔ اے اللہ، جو قرض کے بوجھ سے دبے ہوئے ہیں ان کو اکوڑ جلد عطا کروا۔ اے اللہ، شیطان سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ، اسلام کے دشمنوں کا منہ کالا کر دے۔ اے اللہ، حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے پروردگار، اے عالم، ہمیں مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے دینا تو آتا ہے، ہر چیز پہ قادر ہے۔ اے اللہ، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما۔ یا اللہ، ہم گناہ گار ہیں، تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، تو کریم ہے، کرم فرما، تو رحیم ہے، رحم فرما۔ یا اللہ، ہمارے والدین اور ساری امت کی مغفرت فرما۔ یا اللہ، تمام مسلمانوں کی جان، مال، اولاد اور عزت اور آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، ہمیں علم دین سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرما اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، ہمیں نماز کی پابندی نصیب کر اور ہماری عبادتوں کو قبول عطا فرما۔ یا اللہ، تو بیماروں کو شفا عطا کر، جو بے روزگار ہیں ان کو رزق حلال عطا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما، اور جن کی اولاد ہے ان کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہماری زبان پر ہمیشہ کلمہ طیبہ جاری فرما۔ اے اللہ، ہمیں کامل ایمان نصیب فرما۔ اے اللہ، ہم پر اپنی رحمت نازل فرما، کرم کی بارش فرما اور رزق حلال عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں دین اسلام کے احکام پر مکمل طور پر عمل کرنے والا بنا دے۔ اے اللہ، ہمیں اپنا محتاج بنا، کسی غیر کا محتاج نہ بنانا۔ اے اللہ، ہمیں لیلۃ القدر نصیب فرما۔ اے اللہ، حج مقبول نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں جھوٹ، غیبت، بغض، کینہ اور جھگڑے فساد سے دور رکھ۔ اے اللہ، ہم سے تنگستی، خوف، گھبراہٹ اور قرض کے بوجھ کو دور فرما۔ اے اللہ، ہمیں شیطان اور دجال کے فتنے اور نفس کے شر سے محفوظ رکھ۔ اے اللہ، میرے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، عورتوں کو بے پردگی سے بچا لے اور باپردہ رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہر چھوٹی بڑی بیماری سے ہمیں اور تمام مومن اور مومنات کو محفوظ رکھ۔ اے اللہ، ہمیں تقویٰ اور پرہیزگاری عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، قیامت کے دن ہمیں پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک سے جام کوثر پینا نصیب فرما۔ اے اللہ، قیامت کے دن ہمیں پیارے نبی کی شفاعت نصیب فرما۔
اے اللہ اپنی اور اپنے نبی کی محبت کو ہمارے دل میں اتار دے۔ اے اللہ ہمیں موت کی سختی سے اور قبر کے عذاب سے بچا لے۔ اے اللہ منکر نکیر کے سوالات ہم پر آسان فرما۔ اے اللہ قیامت کے روز ہمیں اپنا دیدار نصیب فرما۔ اے اللہ ہمیں قیامت کی گرمی اور جہنم کی عذاب سے بچا لے۔ اے اللہ ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ اے اللہ نام اعمال ہمارے دائنے ہاتھ میں نصیب فرما۔ اے اللہ ہمیں اور تمام مومن اور مومنات کو حشر کی رسوائی سے بچا لے۔ اے اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرما۔ اے اللہ پل صراط پر بجلی کی طرح گزرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما اور جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔